بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں اپنے دوستوں کو ایک ویڈیو میں تین دعائیں سکھاؤں گا. پہلے درود شفاعت سکھاؤں گا, دوسرا استغفار سکھاؤں گا, اور تیسرا آج میں آپ کو بہت پیارا ایک وظیفہ بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو اگر آپ دوست ابھی تک سبسکرائب نہیں کر سکے تو ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچتی رہے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں سے درود شفاعت. اللہم صلی وسلم وبارک علی حبیبک شفیع المذنبین وعلى آله وأصحابه أجمعين. پھر پڑھ لیں. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك شفيع المذنبين وعلى آله وأصحابه أجمعين. آج کا استغفار. اللهم اغفر لي ما قدمت, کیا ہے, ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما انت اعلم به منی انت المقدم وانت المؤخر وانت على كل شيء قدیر. پھر پڑھ لیں. اللهم اغفر لي ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما انت اعلم به مني انت المقدم وانت المؤخر وانت على كل شيء قدير. آج کا وظیفہ ہے آپ دوستوں کے لیے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. کیا ہے؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ تینوں چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی, اگر آپ دن میں اس کو دو سے تین مرتبہ بھی پڑھ لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ پر بہت زیادہ کرم فرمائے گا. درود شریف پڑھا کریں. اس کے بعد یہ استغفار جو میں نے آپ کو بتایا, بہترین دعا ہے استغفار کی, اس کو پڑھا کریں. اور یہ وظیفہ جو میں نے بتایا, یہ بہت ہی پیارا وظیفہ ہے. اگر آپ دن میں اس کو ایک تسبیح بھی پڑھتے ہیں تو آپ کے اوپر سے بہت ساری مصیبتیں اور بلائیں ٹل جائیں گی. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.